Assalamu alaikum girls. How are you all? Hope so everyone is fine by the grace of Allah Almighty. गर्ल्स आज हमारा टॉपिक है हुस्न मामलत व मुआशरत। बाब नंबर 5 को हम स्टार्ट कर रहे हैं। 4 बाब हमारे मुकम्मल हो चुके हैं। आज हम बाब 5 शुरू करने वाले हैं और वो उसका टॉपिक है हुस्न मामलत व मुआशरत। और मामलत व मुआशरत में जो हमारा पहला टॉपिक है वो है सूद की हुर्मत। बच्चे सूद किसे कहते हैं? सूद को अरबी ज़बान में रिबा कहते हैं। सूद का माना है कर्ज़ देकर उस पर मशरूत इजाफ़ा या नफ़ा लेना। ठीक है, हमने किसी को कर्ज़ दिया और कर्ज़ देने के बाद अब हम उससे मतलब डिमांड कर रहे हैं कि हमें सिर्फ़ कर्ज़ जितने पैसे ही नहीं चाहिए बल्कि उस पर बहुत सारा मुनाफ़ा भी चाहिए। और ये मुनाफ़ा नहीं होता, ये एक मशरूत यानी शर्त लगा कर बात की जाती है कि भाई मैंने अगर तुम्हें 100 रुपया दिया है तो तुम मुझे 100 नहीं बल्कि 150 वापस करोगे, यानी 50 ऊपर जो हैं वो एक सूद की सूरत में लिए जाएंगे। जैसे 1000 रुपये किसी शख्स को देना और वक्त देने और देते वक्त ये शर्त लगाना है कि 1000 की बजाय मुझे 1500 देने होंगे, ये इजाफी 500 रुपये का शुमार जो है ये सूद में होगा। कर्ज़ देकर मकरूज़ से रुपए पैसे के अलावा दीगर कोई चीज़ का फ़ायदा लेना भी सूद है। दीगर कहते हैं दूसरी कोई चीज़, यानी सिर्फ़ पैसे नहीं है कि मैंने तुम्हें 1000 दिया और तुम मुझे 1500 वापस करो, बल्कि कुछ और भी मांगना उससे, यानी सिर्फ़ पैसों के अलावा नहीं, उसके अलावा किसी चीज़ का भी मांगना, ये भी सूद के ज़ुमरे में आता है। जैसे किसी को कर्ज़ दिया और उससे मकान ले लिया और उस मकान में रिहाइश भी इख्तियार कर ली, लेकिन उसका किराया अदा ना किया, या किराया अदा कर दिया लेकिन कम दिया, ये सब सूद की शक्ल कहलाती हैं। किसी से गल्ला वगैरह उधार लिया लेकिन जब वापस किया तो जितना लिया था उससे ज़्यादा वापस किया, ये भी सूद है। जैसे किसी से 5 किलो गंदम ली लेकिन जब वापस की तो 6 या 7 किलो वापस की, ये भी सूद की एक शक्ल है। सूद इस्लाम में कतई हराम है क्योंकि ये एक ऐसी लानत है जिससे मुफ्त खोरी, लालच, खुदगर्जी, संगदिली और मफाद परस्ती जैसी अखलाकी बुराइयां जन्म लेती हैं। सूद मुआशी और इक्तसादी तबाहकारियों का ज़रिया है। इसी वजह से कुरान मजीद में सूद से मना किया गया है। इरशाद बारी ताला है, ऐ ईमान वालो, कई गुनाह बढ़ा चढ़ाकर सूद ना खाओ और अल्लाह की नाफरमानी से डरो ताकि तुम फलाह पाओ। अल्लाह ताला ने खरीदो फरोख्त को हलाल और जायज़ जबकि सूद को हराम करार दिया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, अल्लाह ने तिजारत को हलाल फरमाया है और सूद को हराम किया है। कुरान मजीद में सूद को अल्लाह ताला के और उसके रसूल के साथ जंग के मुतरादिफ करार दिया गया है। सूद की वजह से अगरचे बज़ाहिर माल में इजाफ़ा हो जाता है लेकिन दर हकीकत वो माल नुकसान में जाता है, बेबरकती में होता है और नागहानी आफात का बायस भी होता है। अल्लाह ताला सूद को मिटाता है और सदक़ात को बढ़ाता है। सूद का ना सिर्फ दुनिया में नुकसान है बल्कि आखिरत में भी सूद खाने वाला ज़लील और रुसवा होगा। यहूदियत और मसीहियत समेत, यानी यहूदी और ईसाई, हर मज़हब में सूद हमेशा से नाजायज़ रहा है, हत्ता कि मुशरिकीन मक्का भी इसको हराम समझते थे। सूदी माइशत कभी तरक्की नहीं कर सकती। नबी करीम ने सूद के कम तरीन गुनाह को महारिम से बदकारी के मुतरादिफ करार दिया है। यानी सूद एक ऐसा गुनाह है कि जैसे हम किसी महरम के साथ बदकारी करें। आपने सूद खाने, खिलाने और उस पर गवाह बनने और उसको लिखने वाले पर लानत फरमाई है। रोज़मर्रा इस्तेमाल की अशिया में आसान लेन देन को फ़रोग़ देने के लिए नबी करीम ने 6 चीज़ों यानी सोना, चांदी, गंदम, जौ, खजूर और नमक वगैरह के सौदे में उधार लेना इजाफे को ममनू करार दिया है। इसको रिबाउल फ़ज़ल कहते हैं। इसको आप अंडरलाइन कर लें, रिबाउल फ़ज़ल किसे कहते हैं, यानी ये 6 चीज़ों में उधार लेना और इजाफ़ा लेना, इन पर ये रिबाउल फ़ज़ल कहलाता है। रोज़मर्रा की लेन देन की चीज़ों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शब मुझे मेराज में सैर कराई गई, मैं एक जमात के पास से गुज़रा जिसके पेट मकानों की तरह बड़े थे। इनमें बहुत से सांप पेटों के बाहर से दिखाई दे रहे थे। मैंने कहा, जिब्राइल ये कौन लोग हैं? कहने लगा, ये सूद खाने वाले हैं। सूद की हुर्मत ये है कि इससे पूरा माशरा तरक्की नहीं करता बल्कि दौलत चंद हाथों में सिमटने लगती है। मालदार के माल में तो इजाफ़ा होता ही है लेकिन गरीब की गुर्बत और पसमानदगी बढ़ती चली जाती है। सूद का रिवाज आम होने से लोग मेहनत करना छोड़ देते हैं और इसके अलावा वो अपना रुपया पैसा सूदी लेन देन कारोबार में लगा देते हैं। इसकी वजह से सन्नतों और कारखानों में सरमायाकारी कम हो जाती है।
اس سے نہ صرف بے روزگاری بڑھتی ہے بلکہ ملک کی ترقی کا پہیہ بھی جام ہو جاتا ہے۔ جب مقروض شخص پر سود کی وجہ سے قرض کا بوجھ بڑھتا چلا جاتا ہے تو وہ سود اتارنے کے لیے یا تو جرائم کا ارتکاب کرتا ہے یا خودکشی کر لیتا ہے۔ سودی معاملات کی وجہ سے آئے روز لڑائی جھگڑے اور قتل و غارت کا بازار بھی گرم رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سود کو حرام قرار دیا ہے، لیکن ہمیں تجارت، ملازمت، زراعت، صنعت اور دوسرے حلال ذرائع سے نفع کمانے کی اجازت بھی دی گئی ہے۔ اگر کوئی شخص اپنا مال کسی حلال کاروبار میں لگا کر نفع کمانا چاہے تو اسے بھی منع نہیں کیا گیا۔ حلال چیزوں کی خرید و فروخت کی اجازت ہے اور ان میں قانون کے مطابق نفع و نقصان کی بنیاد پر کاروبار کی اجازت بھی ہے۔ تجارت کی بہت فضیلت بیان ہوئی ہے۔ سچے اور امانت دار تاجر کو قیامت کے دن اعلیٰ درجات کی بشارت سنائی گئی ہے۔ کسی انسان کو اس کی ضرورت اور مجبوری کی حالت میں قرض دینا بہت فضیلت کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کسی انسان کی ضرورت پوری کرنے کے لیے بغیر نفع کے جو قرض دیتا ہے اسے قرض حسنہ کہتے ہیں۔ اس کو بھی آپ انڈر لائن کر لیجئے گا کہ قرض حسنہ کسے کہتے ہیں۔ صدقے کی طرح قرض حسنہ بھی ایک نیکی ہے۔ صدقے میں دیے ہوئے پیسے واپس نہیں لیے جاتے، جبکہ قرض حسنہ میں وہ پیسے واپس لے لیے جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ معراج کی رات میں نے جنت کے دروازے پر لکھا ہوا دیکھا کہ صدقہ دینے والے کو 10 گنا اور قرض دینے والے کو قرض کا 18 گنا اجر ملتا ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول تھا کہ وہ کسی کو قرض دیتے اور جب وہ واپس کرنے آتا تو اسے قرض معاف کر دیتے۔ کسی نے اس کی وجہ پوچھی تو فرمایا کہ پہلے میں قرض کا ثواب حاصل کرتا ہوں اور پھر صدقے کا ثواب بھی پا لیتا ہوں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم زندگی میں ہمیشہ حلال کا مال کھائیں۔ ہمارے پیٹ میں اترنے والا لقمہ بھی حلال ہونا چاہیے۔ ہمارے جسم پر لباس بھی صرف اور صرف حلال کا مال ہونا چاہیے۔ مال حلال میں اللہ تعالیٰ نے بڑی برکت رکھی ہے اور سکون بھی ہے۔ حرام طریقے سے کمایا گیا مال نہ صرف دنیا میں بے سکونی، پریشانی اور بے برکتی کا ذریعہ بنتا ہے بلکہ آخرت میں بھی اس کا سخت حساب ہوگا۔ جی کوسچن آنسر کی طرف چلتے ہیں۔ تو سود کسے کہتے ہیں؟ سود کو عربی میں کہتے ہیں ربا۔ اللہ تعالیٰ صدقات کو بڑھاتا ہے اور مٹاتا ہے سود کو۔ سود کا رواج عام ہونے سے لوگ چھوڑ دیتے ہیں۔ محنت، کسی انسان کی ضرورت پوری کرنے کے لیے بغیر نفع کے جو قرض دیتا ہے اسے کہتے ہیں قرض حسنہ۔ حدیث مبارکہ کے مطابق قرض حسنہ دینے والے کو اجر ملتا ہے 18 گنا۔ سود کا معنی اور مفہوم بیان کریں۔ اس کے لیے آپ یہ پہلی 2 لائنیں جو ہیں وہ شمار کریں گی، اس کا کوسچن کا آنسر ہوگا۔ سود کی حرمت پر ایک قرآنی آیت کا ترجمہ۔ تو یہ جو قرآن کی آیت ہے نیچے اے ایمان والو کئی گنا بڑھا چڑھا کر سود نہ کھاؤ، اللہ کی نافرمانی سے ڈرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اور اس کے علاوہ ہے سود کی حرمت پر ایک حدیث مبارکہ۔ تو یہ حدیث مبارکہ لکھی ہوئی ہے کہ جی حدیث مبارکہ یہ ہوگی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شب مجھے معراج میں سیر کرائی گئی، میں ایک جماعت کے پاس سے گزرا جس کے پیٹ مکانوں کی طرح بڑے تھے، ان میں بہت سے سانپ پیٹوں سے باہر دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے کہا جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ کہنے لگے یہ سود کھانے والے ہیں۔ یہ اس کا آنسر ہو جائے گا۔ قرض حسنہ کی ایک فضیلت دیکھیں جی، سب سے پہلے نیچے لکھی ہوئی ہے، سب سے آخری پیراگراف ہے کہ کسی انسان کو اس ضرورت اور مجبوری کی حالت میں قرض دینا بہت فضیلت کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کسی انسان کی ضرورت پوری کرنے کے لیے بغیر نفع کے جو قرض دیا جاتا ہے اسے قرض حسنہ کہتے ہیں۔ صدقے کی طرح قرض حسنہ بھی ایک نیکی ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اور سود کے معاشرے پر 2 نقصانات کیا ہیں؟ یہ بالکل لاسٹ کوسچن آ جائے گا۔ جی بالکل لاسٹ لائن آ جائیں گی کہ حرام طریقے سے کمایا گیا مال نہ صرف دنیا میں بے سکونی اور پریشانی کا ذریعہ بنتا ہے بلکہ آخرت میں بھی اس کا سخت عذاب ہوگا۔ یہ اس کے معاشرے پر 2 نقصانات ہیں۔
اس کے علاوہ یہ بھی کویسچن کیا جا سکتا ہے، یہ دیکھیں جی سود کا رواج عام ہونے سے لوگ محنت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، وہ اپنا روپیہ پیسہ سودی لین دین میں لگا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے صنعت اور کارخانوں میں سرمایہ کاری کم ہو جاتی ہے، نہ صرف بے روزگاری بڑھتی ہے بلکہ ملک کی ترقی کا پہیہ بھی جام ہو جاتا ہے۔ جب مخلوط شخص پر سود کی وجہ سے قرض کا بوجھ بڑھتا ہے تو وہ سود اتارنے کے لیے یا تو جرائم کا ارتکاب کرتا ہے یا خودکشی کر لیتا ہے۔ سودی معاملات کی وجہ سے آئے روز لڑائی جھگڑے قتل و غارت کا بازار بھی گرم رہتا ہے۔ یہ بچے کویسچنز ہیں آپ کے، اور اس کے علاوہ لانگ کویسچن ہے جو آپ نے مکمل یاد کر لینا ہے۔ آج ہمارا سود کا ٹاپک مکمل ہوا۔ باب نمبر 5 کا ہم نے پہلا جو ہے وہ ٹاپک ریڈی کیا ہے۔ آپ کو جو نہ سمجھ آئے آپ مجھ سے پلیز کانٹیکٹ کیجیے گا۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔